أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده نصلي على رسوله الكريم والمهدي المعود العظيم أما بعد فقد قال الله في قرآن المجيد والفرقان الحميد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان رحمان نے قرآن کی تعلیم دی, پیدا کیا انسان کو, اس کو بیان کی تعلیم دی. دینی بھائیوں اور بہنوں, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ابھی میں نے جو آیت قرآنی کی تلاوت کی ہے وہ سورہ رحمان کی آیتیں ہیں. حضرت سید محمد جوان پوری مہدی علیہ السلام نے ان آیتوں کے بیان میں فرمایا کہ مجھے اللہ تعالیٰ نے حکم فرمایا ہے کہ یہاں انسان سے مراد تیری ذات ہے. مہدی علیہ السلام کے بیان قرآن کے متعلق مخالفان مہدویہ کا یہ اعتراض ہے کہ دس قرآن لوگوں کو دیا کرتے تھے, تو اب جب کبھی لوگوں کو ترجمہ قرآن بیان کرنے لگے تو کہنے لگے کہ اس کا ترجمہ آپ کو اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے, یعنی ترجمہ قرآن آپ پر نازل ہوتا ہے. اس طرح کا دعویٰ آپ نے کیا. اس مختصر سی تقریر میں میں آپ کو ان چند اہم دعووں پر مطالعہ کر دوں کہ ان دعووں کا کوئی مسلمان اس قسم کے دعوے نہیں کر سکتا. تو یہ دوسری غلطی تھی جو محمد جونپوری نے کی کہ اللہ تعالیٰ ان پر ترجمہ قرآن نازل کرتا ہے. سعدی علیہ رحمہ لکھتے ہیں, نادان کے لیے خاموشی سے بہتر کچھ نہیں, اگر مصلحت جان لیتا تو نادان نہ رہتا. یا تو سمجھدار لوگوں کی طرح بات سنوار لے یا چوپائیوں کی طرح چپ بیٹھ جا. یہاں جو ہمارے مخالف نے لفظ ترجمہ استعمال کیا ہے, ان کو جاننا چاہیے کہ ترجمے کے معنی ایک زبان کی تحریر کو دوسری زبان میں کرنے کے ہوتے ہیں, اور یہ ہماری کتابوں سے لا علم بھی نہیں جب یہ ہماری کتابوں سے روایت ویڈیو پر پڑھتے ہیں. تو حیرت اس بات پر ہے کہ یہ بیان قرآن کا معنی ترجمہ قرآن سے کیوں کرتے ہیں جبکہ دونوں میں زمین آسمان کا فرق ہے. اور انہوں نے ہماری کون سی کتاب میں کون سے صفحے پر یہ الفاظ پائے ہیں کہ حضرت سید محمد جوان پوری مہدی علیہ السلام نے یہ فرمایا کہ مجھ پر ترجمہ قرآن نازل ہوتا ہے. بہتر ہوتا اگر یہ بھی بتا دیتے کہ حضرت سید محمد جوان پوری مہدی علیہ السلام نے کس زبان میں ترجمہ قرآن نازل ہونے کا دعویٰ کیا. اس کو یہ تفسیر کہتے تو شاید معنی قریب ہوتا. یہ لوگ مہدی علیہ السلام کے مقام کی مطلق خبر نہیں رکھتے, اور انہیں اتنی بھی سمجھ نہیں کہ یہ کم سے کم اہل سنت والجماعت کے علماؤں کے مہدی علیہ السلام کے متعلق اقوال پڑھتے, نہ کہ ایسے جاہلانہ فتوے دیتے. بس جاننا چاہیے کہ امام آخر الزمان میرا سید محمد مہدی ماؤد علیہ السلام بیان قرآن فرماتے اور مخلوق کو اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف دعوت دیتے. مہدی علیہ السلام کا بیان قرآن کرنے کے معنی اللہ کی مراد بیان کرنا ہے, جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کا منشا و مقصود ہے, نہ کہ اس کا ترجمہ, جیسا کہ یہ احمق سمجھ بیٹھا. اہل سنت والجماعت کے علماء کا عقیدہ ہے کہ قرآن کی آیتوں میں ایسے رموز موجود ہیں جو اہل عرفان پر منکشف ہیں, جیسا کہ شرح عقائد میں علامہ طفتزانی نے فرمایا, رہی وہ بات جس کی طرف بعض محققین گئے ہیں کہ نصوص اپنے ظاہری معنی پر محمول ہیں, اس کے باوجود ان میں ایسے دقائق کی طرف مخفی اشارات ہیں جو ارباب سلوک پر منکشف ہوتے ہیں. ان دقائق اور ظاہری مراد معنی کے درمیان تطبیق ممکن ہے, تو یہ کمال ایمان اور خالص عرفان کی بات ہے. میں سامعین کرام کی توجہ اس قول کی طرف کرتا ہوں کہ علامہ طفتزانی رحمۃ اللہ علیہ, جن کی تصانیف مسلمانوں کو عالم فاضل کامل بنانے کے لیے مدرسوں میں پڑھائی جاتی ہیں, وہ لکھتے ہیں کہ قرآن مجید کی آیتوں کے جو اسرار ارباب سلوک پر منکشف ہیں, تو جب ان کی مراد ظاہری معنی سے تطبیق رکھتی ہے تو وہ اس کو کمال ایمان اور خالص عرفان کا نام دیتے ہیں. ہر ایک انصاف پسند آدمی کو سوچنا چاہیے کہ یہ اسرار ان پر کون منکشف کرتا ہے, اور مہدی علیہ السلام تو ان ارباب سلوک کے خاتم ہیں, یعنی خاتم الاولیاء ہے, جس کے متعلق شیخ اکبر محی الدین ابن عربی رحمۃ اللہ علیہ لکھتے ہیں کہ خاتم الاولیاء اسی مخزن سے لیتے ہیں جس مخزن سے فرشتہ حکم لیتا ہے اور پیغمبروں تک پہنچاتا ہے. اور شیخ عبد الرزاق کاشی اپنی تفسیر تاویلات قرآن میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کے فرمان الف لام میم کی تفسیر میں لکھتے ہیں, وہ کتاب جس کے لانے کا وعدہ کیا گیا وہ آخری زمانے میں مہدی علیہ السلام کے ساتھ ہوگی, اور اس کا بیان کما حق مہدی علیہ السلام کے سوا کسی اور سے نہ ہوگا.
اور وہ محضوب جواب یہ ہے کہ البتہ تحقیق کے میں بیان کرنے والا ہوں اس کتاب کو جس کا وعدہ انبیاء علیہ السلام کی زبانوں پر کیا گیا ہے اور ان کی کتابوں میں وعدہ کیا گیا، جیسا کہ فرمایا عیسیٰ علیہ السلام نے ہم تنزیل لاتے ہیں، رہی تاویل پس لائے گا اس کو فار خلید آخری زمانے میں۔ یہاں شیخ عبد الرزاق کاشی نے فار خلید سے مہدی علیہ السلام کی ذات مراد لی ہے۔ شیخ عبد الرزاق کاشی کے اس قول کہ قرآن کا بیان کما حق مہدی علیہ السلام کے سوا کسی اور سے نہ ہوگا سے ہمارے جاہل دوست کی بند عقل کھل جانا چاہیے، اور ان کو اور ان جیسے مہدی علیہ السلام اور مہدویوں سے عداوت رکھنے والوں کو یہ واضح ہو جانا چاہیے کہ حضرت سید محمد جوہن پوری مہدی علیہ السلام کا اللہ سے علم کی بنا پر بیان قرآن فرمانا آپ کے صداقت کی دلیل ہے، یہ کیوں کر غلطی ہوئی؟ چنانچہ کعب بن احبار سے روایت کی گئی ہے کہ انہوں نے کہا کہ میں مہدی کو انبیاء کی کتابوں میں لکھا ہوا پایا ہوں کہ اس کے حکم میں نہ ظلم ہے نہ عیب۔ امام ابو عمر و مخری نے اپنی سنان میں اس حدیث کو سند کے ساتھ بیان کیا ہے، اور حافظ ابو نعیم عبداللہ بن حماد نے بھی اس حدیث کو سند کے ساتھ بیان کیا ہے۔ جب مہدی علیہ السلام کا ذکر اگلے انبیاؤں کی کتابوں میں موجود ہے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کی آخری کتاب میں بھی اس کا ذکر ہونا بطریقِ اولیٰ ضروری ہے، جیسا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا فرمان ہے ما فرطنا فی الکتاب من شیء، ہم نے کتاب میں کوئی چیز نہیں چھوڑی۔ پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اپنے طریقے کے مطابق اس کو اپنی کتاب میں مخفی رکھا اور اسے ظاہر کیا اس کے وقت معین پر اسی کی زبان سے جس کے وجود کو وہ ثابت کرتی ہے۔ کعب احبار کی روایت واضح کرتی ہے مہدی علیہ السلام کی حقیقت کو اور مطابقت رکھتی ہے قرآن کی آیت فمن کان علی بینۃ من ربہ سے، جیسا کہ حضرت سید محمد جوہن پوری مہدی ماعود علیہ السلام کے بیان سے ثابت ہوا، اور آپ ہی اس کے اسرار کھولنے پر فائز ہیں۔ چنانچہ ارشاد خداوندی ہے افامن کانا علی بینۃ من ربہ ویتلوہ شاہد منہ ومن قبلہ کتاب موسیٰ امام و رحمہ اولئک یؤمنون بہ ومن یکفر بہ من الاحزاب فالنار موعدہ فلا تکو فی مریۃ منہ انہ الحق من ربک ولکن اکثر الناس لا یؤمنون۔ کیا وہ شخص جو اپنے رب کی طرف سے بینہ پر ہو اور اس کے پیچھے اس کے رب کی طرف سے گواہ ہو اور اس کے پہلے کتاب موسیٰ جو امام و رحمت ہے گواہ ہو، وہ لوگ اس پر ایمان لائیں گے، اور ان جماعتوں میں کا جو شخص اس سے کفر کرے گا بس اس کی وحدگاہ جہنم ہے، بس تو اس کے متعلق شبہ میں نہ رہے، بلا شبہ وہ تو تیرے رب کی طرف سے حق ہے، لیکن اکثر لوگ اس پر ایمان نہیں لائیں گے۔ سورہ ہود آیت 17۔ اس آیت کے بیان میں حضرت سید محمد مہدی علیہ السلام نے فرمایا کہ میں اللہ تعالیٰ سے سن رہا ہوں کہ افامن کانا میں جو من مذکور ہے فقط تیری ذات ہے اور کوئی نہیں۔ بینہ سے مراد حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولایت کی پیروی ہے قول فعل و حال میں، شاہد سے مراد قرآن اور توریت ہے، اور الائکہ کا اشارہ پیروی کرنے والی جماعتیں، دونوں جگہ بہی سے مراد مہدی علیہ السلام کی ذات ہے۔ اس آیت کے حقیقی بیان سے حضرت سید محمد مہدی علیہ السلام کی صداقت کی دلیل ملتی ہے، کیونکہ جو حقیقی مہدی ہے وہی اس آیت کی مراد کا مصداق ہے اور اسے بیان کرنے کی اللہ سبحانہ تعالیٰ سے تائید رکھتا ہے۔ ورنہ اس آیت کے اگر ترجموں میں غور کریں گے تو پتہ چلے گا کہ علماء اس آیت کا ترجمہ کرنے میں بھی حیران ہے، تو اس کی تفسیر کا اندازہ لگایا جا سکتا ہے۔ مفسرین و ترجمان نے افامن کانا میں مذکور من کو عام کر دیا، پر یہ بھول گئے کہ اس من کی حقیقت یہ ہوگی کہ وہ اپنے رب کی طرف سے بینہ پر ہوگا اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے اس کے ساتھ اس کی گواہ قرآن ہوگی جو اس کا ثبوت دے گی، اور قرآن سے پہلے توریت اس کی گواہ تھی، اور یہ کہ من کا انکار کر کے اکثریت اپنا ٹھکانہ جہنم بنا لے گی۔ تفسیر مدارک میں اس کی تفسیر یوں لکھی ہے کہ کیا آیا وہ شخص جو اپنے رب کی طرف سے دلیل پر ہو سے مراد کیا وہ جو دنیا کا ارادہ رکھتا ہو، پھر وہ شخص جو اپنے رب کی طرف سے دلیل پر ہو، یہ دونوں مرتبے میں برابر تو کیا قریب بھی نہیں ہو سکتے، یعنی ان دونوں میں واضح فرق ہے۔ اور صاحب تفسیر مدارک لکھتے ہیں کہ افامن سے وہ لوگ مراد ہیں جو یہود میں سے اسلام لائے، جیسے عبداللہ بن سلام وغیرہ، وہ اپنے رب کی طرف سے دلیل پر ہیں۔ اس میں وضاحت ہے کہ دین اسلام برحق ہے اور رب کی طرف سے ہے، اور یہ عقلی دلیل ہے، یہاں تک ہے افامن کانا علی بینۃ کی تفسیر۔ پر عقل اس چیز کو تسلیم نہیں کرتی کہ یہ من عام ہو،
جیسا کہ حضرت عبداللہ بن سلام رضی اللہ عنہ وغیرہ جو یہود سے تھے، کیونکہ آگے تفسیر میں امام نصفی لکھتے ہیں کہ وَيَتْلُوهُ سے مراد اس برہان کی اتباع کرتا اور پیچھے آتا ہے شاہدم، جو اس کی صحت کا گواہ ہے، اور یہ شاہد قرآن ہے۔ یہ کیسے مانا جائے گا کہ کئی لوگ برہان یعنی اپنے رب کی طرف سے واضح نشانی ہوں گے، اور یہ کہ قرآن ان کی اتباع کرے اور ان کی صحت کی خود گواہی دے، اور اس سے پہلے ان تمام لوگوں کی گواہ توریت رہ چکی ہو، اور جیسے آیت میں واضح ہے کہ بہی کا اشارہ لوٹ رہا ہے من کی طرف، تو ان کا انکار جہنم کا ٹھکانہ کیسے ہوگا؟ یہاں بہی سے کچھ مفسرین قرآن کے معنی لیتے ہیں، پر یہ ان کی اجتہادی غلطی ہے، کیونکہ قرآن کا ذکر شہادت کے لیے ہوا ہے اس شخص کی جو مذکور ہے اپنے رب کی طرف سے بینہ پر، تو انکار کرنے والے اس کا انکار کریں گے جس کی شاہد قرآن ہے۔ امام نصفی جیسے جید عالم اس آیت کی تفسیر کرنے میں حیران ہیں اور اس کو عقلی دلیل کہتے ہیں۔ اس آیت کی تفسیر کرنے میں یہی حال سارے علماؤں کا ہے، اور جب اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس شخص کو بھیجا جو اس آیت کا مزداق ہے اور وہ اللہ سے علم حاصل کر کر اس کی حقیقت کو پیش کرے، تو تم کو اس کی تصدیق سے کیا چیز روک رہی ہے؟ اور ایسے کلام اللہ کا بیان اس شخص کی زبان سے جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے ہدایت پر ہو، غلطی کیسے کہا جا سکتا ہے؟ ویسے ہی حضرت سید محمد جوان پوری مہدی علیہ السلام نے سورہ رحمان کی آیت الرحمن علم القرآن خلق الانسان علمہ البیان، یعنی رحمان نے سکھایا قرآن، پیدا فرمایا انسان کو، اسے قرآن کا بیان سکھایا، کہ بیان میں فرمایا کہ مجھے اللہ کا حکم ہو رہا ہے کہ یہاں انسان سے مراد تیری ذات ہے۔ اس آیت کی تفسیر میں علماء لکھتے ہیں کہ الرحمن علم القرآن سے مراد یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب کو قرآن سکھایا، خلق الانسان علمہ البیان سے مراد اور پھر انسان کو پیدا کیا اور بیان عطا کیا۔ یہاں یہ انسان سے مراد تمام عالم انسان لیتے ہیں، یعنی اللہ نے تمام انسانوں کو بیان سکھایا۔ یہاں غور کرنے کا مقام ہے کہ کس چیز کا بیان سکھانے کی بات اللہ تعالیٰ کر رہا ہے، اسی قرآن کا جس کے الفاظ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو سکھائے۔ جب علماء یہ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے تمام انسانوں کو قرآن کا بیان سکھایا، تو پھر یہ کس بنیاد پر کہا جا سکتا ہے کہ کوئی بھی مسلمان یہ دعویٰ نہیں کر سکتا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس کو قرآن کا بیان عطا کیا؟ اور کیوں ایسا کہنا ایک بہت بڑی غلطی ہے، جبکہ مفسرین نے تو تمام انسانوں کے لیے اسے جائز کر دیا، حالانکہ جیسا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے علم القرآن کہا ہے ویسے ہی علمہ البیان بھی فرمایا۔ جیسے علم القرآن خاص ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر قرآن کے نازل ہونے کے لیے، ویسے ہی علمہ البیان بھی خاص ہے اس کے بیان کے لیے جسے اللہ تعالیٰ خلق الانسان سے کروائے گا، یعنی ایک انسان کامل کو پیدا کر کے سکھائے گا۔ اس آیت کی حقیقی مراد وہی بیان کر سکتا ہے جو اس کا حامل ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو کوئی قرآن کی تفسیر اپنی رائے سے بیان کرے تو اس کو اپنا ٹھکانہ جہنم میں ڈھونڈ لینا چاہیے۔ اس حدیث کے ظاہری معنی مراد لیں جیسا کہ یہ لوگ کرتے ہیں، تو کلام اللہ کی تفسیر صرف اللہ سے یقین و تائید حاصل کر کے کرنی چاہیے۔ تو اللہ کا خلیفہ اللہ سے علم پا کر قرآن کی آیتیں بیان کرے تو اس میں کیا عیب ہے؟ اسی لیے مہدی ماؤد علیہ السلام نے فرمایا کہ جو تفسیر اس بندے کے قول کے خلاف ہے وہ غلط ہے۔ ان تمام کا خلاصہ یہ ہے کہ جس مہدی کی خبر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے ظاہر ہوئی وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا ہدایت یافت ہے، جیسا کہ اس کے نام المہدی سے ظاہر ہے۔ بس ہر عقل رکھنے والے کو اس معنی میں غور کرنا چاہیے کہ مہدی اگر اللہ سبحانہ تعالیٰ سے قرآن کے بیان میں یا اور کسی معاملے میں ہدایت نہ پائے تو پھر اس کے وجود کا کیا مقصد رہ جائے گا۔ وآخر الدعوان ان الحمدللہ رب العالمین، ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم۔